अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे। एक और टॉपिक है, इसी जुमे के तवस्सुत से हमने सोचा क्यों ना इसको भी कवर करते चलें। तो लुगत से शुरू करते हैं जी। 132 मुकामात हैं, काफ़ी मुफस्सल टॉपिक है। अल कुदरतु, कुदरत, अगर ये इंसान की सिफ़त हो तो इससे मुराद वो क़ुव्वत होती है जिससे इंसान कोई काम कर सकता हो। और अगर अल्लाह ताला की कुदरत होने के मानी में ये हैं, मानी में ये आए तो इसका मतलब ये होता है कि वो आजिज़ नहीं हो सकता और अल्लाह के सिवा कोई दूसरी हस्ती मानवी तौर पर कुदरत कामिला के साथ मुत्तसिफ नहीं हो सकती। अगरचे लफ्ज़ी तौर पर उनकी तरफ निस्बत हो सकती है, इसलिए इंसान को मुतल्लक़न हुआ क़ादिरुन कहना सही नहीं है, ठीक है, बल्कि तकलीद के साथ हुआ क़ादिरुन अला कज़ा कहा जाएगा। लिहाजा अल्लाह के सिवा हर चीज़ कुदरत और इज्ज़ दोनों के साथ मुत्तसिफ होती है। यानी हमारे पास कुदरत जितनी अल्लाह ताला ने दी है उतना इज्ज़ भी होना चाहिए। होता है इंसान कहीं ना कहीं जाके बंदा आजिज़ होता है। मतलब क्या? इज्ज़ का मतलब है आजिज़ हो जाना। ठीक है, इज्ज़ के ऊपर भी एक वीडियो आई हुई है, तो आप इसमें यहाँ पे की में लग जाएगी, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। अच्छा, आगे चलते हैं। और अल्लाह ताला की ज़ात ही ऐसी है जो हर लिहाज से इज्ज़ से पाक है। अल क़दीरू उसे कहते हैं जो इक़्तिज़ाए हिकमत के मुताबिक जो चाहे कर सके, उसमें कमी बेशी ना होने दे। लिहाजा अल्लाह के सिवा किसी को कदीर नहीं कह सकते। कुरान पाक में है वहुवा अला जमइहिम इज़ा यशाउ क़दीर 46-29। और वो जब चाहे उनको जमा कर लेने पर कादिर है। यानी मरने के बाद जो लोग मर खप जाएंगे उसके बाद वो उनको जमा, उनकी हड्डियों पोरों को क़यामत के बाद, क़यामत के दिन जमा किया जाएगा। ठीक है, एक पुकार पे सब खड़े हो जाएंगे। और वो जब चाहे उनके जमा कर लेने पर कादिर है। और यही मानी तकरीबन मुक़्तदिर के हैं, जैसे फरमाया इंद मलीकिम मुक़्तदिर। ये सूरतुल क़मर की आयत है, 55 नंबर, तकरीबन आखिर में आती है। ठीक है, हर तरह की कुदरत रखने वाले बादशाह की बारगाह में, अल्लाह ताला की बात हो रही है। फ़इन्ना अलैहिम मुक़्तदिरून, हम उन पर काबू रखते हैं, ये अल्लाह ताला कह रहा है। लेकिन मुक़्तदिर के साथ कभी इंसान भी मुत्तसिफ हो जाता है, मतलब कुदरत इंसान के पास भी वो क़ुव्वत आ जाती है, लेकिन ये इज्ज़ के साथ कभी भी ये नहीं होगा कि वो पूरा कादिर है। सिर्फ कादिर है, आजिज़ नहीं है। अल्लाह ताला सिर्फ ऐसी ज़ात है जो कादिर है, वो आजिज़ नहीं है। ठीक है, और जब अल्लाह ताला के मुताल्लिक मुक़्तदिर का लफ्ज़ इस्तेमाल हो तो ये कदीर के हम मानी होता है। और जब इंसान का वस्फ़ वाक़े हो तो इसके मानी तकलीफ़ से कुदरत हासिल करने वाले के होते हैं। मुहावरा है क़दर तु अला कज़ा क़ुदरतन, कि मैंने फ़लाँ चीज़ पर कुदरत हासिल कर ली। कुरान पाक में है ला यक़दिरून अला शैइन मिम्मा कसबू। इसी तरह ये रियाकार लोग अपने आमाल का कुछ भी सिला नहीं ले सके। अल क़द्रु व तक़दीरु के मानी किसी चीज़ की कमियत को बयान करने के हैं। कहा जाता है क़दर तुहु वक़द्दर तुहु वक़द्दरहु तफ़ईल के मानी किसी को
قدرت عطا کرنے بھی آتے ہیں، کرنے کے لیے بھی آتے ہیں۔ محاورہ ہے قدرنی اللہ علی کذا وقبانی علی، اللہ نے مجھے اس پر قدرت عطا فرمائی۔ پس تقدیر الہی کی دو صورتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کا اشیاء کو قدرت بخشنا یا اللہ تعالیٰ کا اشیاء کو مقدر مخصوص اور طرز مخصوص پر بنانا، جیسا کہ اس کی حکمت کا تقاضا ہے۔ اس لیے کہ فعل الہی دو قسم پر ہے، اول ایجاد بالفعل، یعنی ابتدا ہی سے کسی چیز کو ایسا کامل وجود عطا کرنا کہ جب تک مشیت الہی اس کے فنا یا تبدیل کی متقاضی نہ ہو اس میں کمی بیشی نہ ہو سکے، جیسے آدم کا ذکر آ رہا ہے، ہو سکتا ہے جیسے اجرام سماویہ اور وما فیہا کی تخلیق کہ ان میں تا قیامت کسی قسم کا تغیر نہیں ہوگا۔ دوم یہ کہ اصول اشیاء کو بالفعل اور ان کے اجزاء کو بالقوہ وجود عطا فرمانا اور ان کو اس انداز کے ساتھ مقدر کرنا کہ اس کے خلاف ظہور پذیر نہ ہو سکیں، چنانچہ جیسا کہ خرما کی گٹھلی کے متعلق تقدیر الہی یہ ہے کہ اس سے خرما کا درخت ہی، خرما کی جو گٹھلی ہوتی ہے یعنی خرمانی جس کو ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی جو گٹھلی ہے اس سے خربانی ہی نکلے گی، اس سے اس کا یہ مطلب ہے، یعنی قوت اس کے پاس کیا ہے قربانی اگانے کی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، خرما کسی اور بھی چیز کو کہہ سکتے ہیں، ہم یہ پکا نہیں کرتے ہیں۔ اچھا جی، اور سیب یا زیتون کا درخت نہیں اگ سکتا، اسی طرح انسان کی منی سے انسان ہی پیدا ہوتا ہے، دوسرے جانور پیدا نہیں ہو سکتے۔ بس تقدیر الہی کے دو معنی ہوئے، ایک یہ کہ کسی چیز کے متعلق نفی یا اثبات کا حکم لگانا کہ یوں ہوگا اور یوں نہیں ہوگا، عام اس سے کہ وہ حکم برسبیل وجوب ہو یا برسبیل امکان، چنانچہ آیت ہے قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، خدا نے ہر چیز کا اندازہ مقرر کر رکھا ہے، میں یہی معنی مراد ہے۔ دوم کسی چیز پر قدرت عطا کرنے کے ہیں، اور آیت کریمہ ہے فَقَدَّرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ، پھر اندازہ مقرر کیا اور ہم کیا ہی خوب اندازہ مقرر کرنے والے ہیں۔ میں اس امر پر تنبیہ ہے کہ اللہ کا ہر حکم قابل ستائش ہے، اور آیت ہے قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا، خدا نے ہر چیز کا اندازہ مقرر کر رکھا ہے کہ ہم مانی ہیں۔ اور اس میں ایک قرات فقدرنا تشدید دال، یعنی دال کے اوپر شد ہے کے ساتھ بھی ہے، اور اس کے معنی یا تو حکم کرنے کے ہیں یا اعطاء قدرت کے ہیں۔ اور آیت کریمہ ہے نحن قدرنا بینکم الموت، 8 منٹ ہو گئے، ہم نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا۔ میں اس امر پر تنبیہ ہے کہ موت مقدر کرنے والا چونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہے، اس لیے یہ بھی عین حکمت کے مطابق ہے، اور مجوس کا یہ زوم غلط ہے کہ اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے اور ابلیس مارتا ہے۔ مجوسی جو ہے نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پیدا کرنے والے ہے وہ اللہ کی ذات ہے، اور جو مارتا ہے وہ کون ہے؟ ابلیس، یعنی شیطان جو ہے وہ مارتا ہے، حالانکہ یہ دونوں کام اللہ تعالیٰ کے، دونوں ہی کام اللہ تعالیٰ کے، ٹھیک ہے۔ تو ڈراوا جو دیتے ہیں نا یہ کہ شیطان تو صرف بندے کو ورگلاتا ہے برے کام کی طرف، یہ اس کے اوپر تھوڑی سی نظر ثانی کریں، کیونکہ ہم اس ٹاپک کو تھوڑا سا ڈسکرائب کرنا چاہتے ہیں۔ بزرگ بھیا آپ کا کیا خیال ہے جو لوگ اس طرح مجوسیوں کی طرح حرکتیں کرتے ہیں، جو بڑا پورٹرے کرتے ہیں، اور اسی بار میں وہ نا مطلب اس کو کہتے ہیں دا اینجل آف ڈیتھ،
इल्यूमिनाटी जो होता है वो भी इसी में आता है या वो कोई और जुमरा है? ये है ना, लेकिन ये कंसेप्ट गलत है ना, तो हम इसको किस तरह बता सकते हैं? बीइंग मोनोथिस्ट मुस्लिम और क्या कहते हैं ज़रा एक्सट्रीम लेवल के मुस्लिम होने के नाते से हम तो इसको ये कह सकते, इस तरह कह सकते हैं अल्लाह जो होता है खालिक कुदरत है, ठीक है, वाले की कुदरत भी वही है। वाह क्या बात है, ज़बरदस्त, क्या बात है। अल्लाह हर चीज़ पर भी कादिर है, ठीक है। ये जो जिस तरह अभी यहाँ पे लिखा आया है कि जो जिस बंदे ने जो लोग हैं जो ये नाम है उसका याद कि आपने लफ्ज़ कहा था कि कौन सी पता नहीं कौम है, पता नहीं क्या चीज़ है, लेकिन कि वो अल्लाह ताला बंदे को इंसान को बनाता है और शैतान मारता है, मजूसी। अल्लाह ताला ही हमें बनाने वाला है, अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी अता की है और मौत भी उसके हाथ में ही है, ठीक है। शैतान सिर्फ हमें बुराई की तरफ जो है बरगला सकता है, पूरे काम की तरफ हमें हमारा जो माइंड है वो डाइवर्ट कर सकता है, इसके अलावा शैतान का कोई काम नहीं है। तो अल्लाह ताला ने साथ इंसान को समझ बूझ भी तो दी है ना। हाँ जी। और वो ये नहीं है कि शैतान के काम से आप रुक नहीं सकते, अल्लाह ताला आपको मौका फुल देता है, आपको उस टाइम भी बात कर रहा होता है, तो टाइम मिलता है आपको नो कहने का, लेकिन आपको बस वो टाइम यूज़ करना चाहिए। आगे बढ़े। अच्छा सर, अगर किसी के पास अब बड़ी अच्छी आयत आ रही है असल में आगे, क्योंकि वो ज़रा रमज़ान के तवस्सुत से हैं, तो मुबारक रात के तवस्सुत से हैं, अभी पीछे भी एक लोगों ने शबान के जो शब बरात है उसके रोज़े रखे हैं, अभी कल परसों के दिन था, ठीक है। तो एक और इससे भी सबसे बरगुज़ीदा रात जो जिसमें कुरान पाक पहली दफ़ा नाजिल हुआ, वो जो आखिरी ताक रातों में से लैलतुल क़द्र जिसको कहते हैं, उसका आगे जिक्र आ रहा है। सूरतुल क़द्र भी है ना, उसका नाम ही क़द्र है। तो इस तवस्सुत से हमें थोड़ा सा बताएं कि कितना ज़रूरी है कि हम जो है अपने आप को किस तरह शैतान से बचा सकते हैं जब कभी फॉर एग्जांपल मौका मिल रहा हो एस्केप करने का शैतान अब देखें, अब पाकिस्तान जो मुसलमान है ना, इस्लाम के अब 5 अरकान हैं, ठीक है, अकीदा तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। बेसिकली ये अपना नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज, ज़बरदस्त, ठीक है, जिसको कुछ बंदे इस्लाम के पिलर भी कहते हैं। तौहीद के बाद रोज़ा आता है या तौहीद के बाद नमाज आता है? तौहीद के बाद नमाज आता है, तो अकीदा तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज, ठीक है। कि कुछ बंदे इसको ये भी कहते हैं कि ये तीसरा जो सा पिलर है इस्लाम का वो ये है। एक बंदा अल्लाह ताला का हमें ये हुक्म है कि मुसलमान जो है उसको 13 साल की उम्र है उसके ऊपर रोज़ा फ़र्ज हो जाता है, पूरा महीना हमें मिलता है कि हम अपनी माफ़ी, ये हमारे लिए एक हिसाब का माफ़ियों का महीना है, क्योंकि अगर हम यहाँ पे एक नेकी करते हैं, अगर बाकी जो 11 महीने हैं उसमें अगर हम एक नेकी करेंगे उसका हमें बेनिफिट मिलेगा, एक हमारी नेकी काउंट होएगी। ये ऐसा एक महीना है कि हम लोग अगर कोई एक अच्छा काम करेंगे, कोई एक अनगिनत भी हो सकता है, लेकिन जो लिखा गया है, जो सुना गया है, वो 70 के बराबर है। ये हमारे लिए कमाई करने का है, मुसलमानों के लिए कमाई करने का ये एक बहुत अच्छा जरिया है। नहीं, फिर ये भी तो हदीस आई है ना कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसका अजर देने वाला हूं। तो अब ये तो पता ही नहीं है कि वो आपने कैसा रोज़ा रखा, कितना पसंद आया अल्लाह ताला को, यानी वो अभी रिजल्ट उसका डिसाइड भी नहीं है। वो हो सकता है एक ही रोज़े का आपको पता नहीं कितना अजर दे दें, ठीक है। तो आप हर रोज़े को उस तरह रखने की कोशिश करें कि जिसके अंदर आप लोगों के काम आएँ, आप अच्छे काम करें, ठीक है, आप अपने अराउंड जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट रखने की कोशिश करें, रोज़े को पाबंदी से निभाएं, और जो सफ़र आपने करना है रोज़े के दौरान उसमें आप रोज़ा छोड़ भी सकते हैं, ये मैं नहीं कहता कि पेशेंट्स भी छोड़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन हद्दुल इम्कान कोशिश करें कि अगर इस रमज़ान के रोज़े जो हैं हम अच्छी तरह रख लेते हैं तो पूरे साल में आपकी बॉडी जो है वो ज़रा फिज़िकली माशाअल्लाह अल्लाह ताला करेगा, उसके अंदर जो बीमारियां पैदा हो रही हैं, हर साल में पैदा होती हैं कुछ बीमारियां, वो डिटॉक्स होती हैं ड्यू टू दिस काइंड ऑफ रूटीन। और आगे देखते हैं, ना मुक़द्दर ना बैनकुमुल मौत, हमने तुम में मरना ठहरा दिया।
में इस अमर पर तंबीह है कि मौत मुकद्दर करने वाला चूँकि अल्लाह ताला ही है, इसलिए ये भी ऐन हिकमत के मुताबिक है कि मजूस का ये ज़ोम गलत है कि अल्लाह ताला पैदा करता है और इब्लीस मारता है, टोटली रॉन्ग। और आयत करीमा है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान पाक को शब कदर में नाजिल करना शुरू किया। आपको पता है कि क्या नंबर है सूरत का? हाँ 97, 114 टोटल है, इसका नंबर है 97 97 की मेरे ख्याल और 97 शहबाज ब्लॉक में हम हमारे घर का नंबर भी 97 है। अच्छा आगे चलते हैं। ये इसलिए मुझे ये सूरत बड़ी पसंद है, कुछ एम ही दिल के पता नहीं क्यों करीब है, और इसीलिए रमज़ान भी। अच्छा आगे चलते हैं। वल्लाहु युक़द्दिरुल लैल वन नहार आलिमा अल्लन तुहसूह, 73 नंबर सूरत में 20 नंबर आयत है। और खुदा तो रात और दिन का अंदाज़ा रखता है, उसने मालूम किया है कि तुम उसको निभा ना सकोगे। मैं सिलसिला लैनो नहार के अजरा की तरफ इशारा है, और ये कि उनके औकात की मार्फत हासिल करना और फिर औकात मुअय्यना में हक़ इबादत अदा करना किसी के लिए मुमकिन नहीं है। हालांकि मुमकिन तो मतलब यानी कि उसके ऊपर कुदरत रखना, मतलब हमें पूरी तरह से नहीं पता हो सकता, लेकिन हम एक अंदाजे के मुताबिक जो है वक्त मुअय्यना का इबादत को अंदर इंक्लूड रखते हैं। हम नमाज़ें टाइम पे पढ़ते हैं, पढ़नी चाहिए, मतलब बीइंग मुस्लिम हमें पढ़नी चाहिए। मिन नुतफ़ा खलक़हु फ़क़द्दरा 80-19, नुतफ़े से बनाया फिर उसका अंदाज़ा मुकर्रर किया। ये इंसान की बात हो रही है, इंसान को नुतफ़े से पैदा किया और फिर उसका अंदाज़ा मुकर्रर किया। मैं अन कवी की तरफ इशारा है जो अल्लाह ताला ने नुतफ़े में बिलकुवा बदियत कर रखा है। अच्छा जी। और वो वक्तन फ़वक्तन सूरत का लिबास पहनकर ज़हूर पजीर होते रहते हैं, यानी एक नुतफ़ा आता है, वो फिर बच्चा पूरा बनता है, बच्चा फिर बाहर डिलीवर होता है, वो इस पूरे एनवायरनमेंट का हिस्सा बनता है, उसका फिर पूरे मतलब पहले तो वो छोटा होता है, उसका एक ख़ानदान होता है, फिर उसकी वजह से एक ख़ानदान होता है, जैसे जैसे बड़ा होता है फिर उसका आहिस्ता आहिस्ता फिर बच्चों वाला उसका अंदाज़ हो जाता है, और फिर अल्लाह ताला कूच कर जाता है, ठीक है। और फिर अगली दफ़ा दोबारा अल्लाह ताला उठाएगा जब भी क़यामत आएगी, ठीक है। और आयत करीमा है वकान अम्रुल्लाहि क़दरम मक़दूरा, और खुदा का हुक्म ठहर चुका है। मैं कदर के लफ्ज़ से उन अमूर की तरफ इशारा है जिनका फ़ैसला हो चुका है और वो लोहे महफूज में लिखा जा चुका है, जिनकी तरफ के हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा करते हुए फरमाया, जिनकी तरफ इशारा करते हुए फरमाया फ़रग़ रब्बुकुम मिनल ख़ल्क़ि वल अजली वर रिज़्क़ि, के अल्लाह तबारक व तआला खलक उमर और रिज़्क़ से फारिग हो चुका, खलक उमर और रिज़्क़ से फारिग हो चुका, यानी बनाने से, उमर देने से और रिज़्क़ देने से फारिग हो चुका। और मकदूर के लफ्ज़ से इन अमूर की तरफ इशारा होता है जो वक्तन फ़वक्तन ज़हूर पजीर होते रहते हैं। मतलब अल्लाह ताला जो है, अल्लाह ताला, कुछ लोग कहते हैं ना कि अल्लाह ताला बनाता है तो शायद उसी चीज़ के अंदर बिजी है, नहीं, वो पहले ही एक दफ़ा अपना डिज़ाइन सारा बना चुके हैं, ठीक है, उसके हाथ में है, उसको पता है क्या होना है, ठीक है। लेकिन उसने फिर भी हमें कुछ चीज़ों के अंदर इख्तियार हमें चेक करने के लिए इम्तिहान के तौर पे दिया है कि अब देखते हैं कहाँ पे जाता है। एट द एंड उसको पता है कि इसने कहाँ पे जाना है, ठीक है, लेकिन फिर भी एक टेस्ट के तौर पे उसने हमें ये हमारे लिए ये टेस्ट रखा है। आगे क्या है जी, जिनकी तरफ के आयत
کل یوم ہوا فی شأن. اب یہ کہاں سے یہ پتہ ہونا چاہیے. کیا دوبارہ پڑھنا؟ کل یوم ہوا فی شأن. سورۃ الرحمن. ہاں جی 55 سورہ رحمان. 55 فوراً سے یاد رکھو. سورہ رحمان 29ویں آیت ہے. وہ ہر روز کام میں مصروف رہتا ہے. میں اشارہ فرمایا ہے اسی معنی میں فرمایا وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ 15-21. اور ہم ان کو بمقدار مناسب اتارتے رہتے ہیں. ابو الحسن نے کہا ہے کہ یہ قدر وقدور بفتح الدال وسکونہ. بفتح الدال کا مطلب کہ دال کے اوپر زبر ہے, سکونہ کا مطلب اور ساتھ جزم ہے, یا دال کے اوپر زبر کے ساتھ ہے اور دال کے اوپر جزم کے ساتھ بھی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی, دونوں طرح بولا جاتا ہے. چنانچہ محاورہ ہے خود بقدرین کذا وقدرین کذا کہ اتنی مقدار میں لے لو. فلان یخاصم بقدر اور آیت کریمہ ہے علی الموسع قدره وعلی المقتر قدره وعلی المقتر قدره 236. یعنی مقدور والا اپنے مقدور کے مطابق دے اور تنگ دست اپنی حیثیت کے مطابق میں. قدر کے معنی یہ ہیں کہ جو شخص اپنے مقدور کے مطابق اخراجات ادا کرے. اور آیت کریمہ ہے والذی قدر فہدی. کہاں سے ہے؟ سورت نمبر کون تھا؟ سورت نمبر تو نہیں ہے, پتہ ہونا چاہیے, لیکن چلو 87 ہے. آخری پارے کی ہے. سورۃ فجر ہے؟ نہیں, سورہ فجر سے پیچھے کون سی آتی ہے؟ کیا سورت کیا تھی؟ سورۃ الاعلی. سورہ فجر سے پیچھے سورۃ الغاشیہ. غاشیہ. یہ اعلیٰ سے غاشیہ سے؟ نہیں, اس سے پیچھے والی اعلی سے غاشیہ. اور جس نے اس کا اندازہ ٹھہرا دیا پھر اس کو راستہ بتایا کہ معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو وہ کچھ عطا فرمایا ہے جس میں اس کی مصلحت ہے اور اسے تعلیمی یا تسخیری طور پر ان چیزوں کی طرف ہدایت کر دی ہے جن میں اس کی نجات مضمر ہے. جیسے فرمایا الذی اعطى كل شيء خلقه ثم هدى 20-50. جس نے ہر چیز کو اس کی شکل و صورت بخشی پھر راہ دکھائی. جب تقدیر کا فاعل انسان ہو تو اس کے 2 معنی ہوتے ہیں. ایک تقدیر محمود یعنی عقل و فکر کے مطابق کسی امر پر غور کرنا اور پھر اس فارمولے کے مطابق کسی کام کو سر انجام دینا. ٹھیک ہے, یہ تقدیر محمود ہے. دوم تقدیر مذموم کہ انسان اپنی تمنا اور خواہش کے پیمانے کے مطابق کسی امر پر غور و فکر کرے اور عقل و فکر سے کام نہ لے. جیسے فرمایا انہ فکر وقدر فقتل کیف قدر. یہ ایک ہی صورت تھی؟ نہیں, یہ اور ہے. یہ ہے 18-19 اور 19ویں ہے. یہ 74 ہے. 74 کہاں پہ ہے؟ 74. یہ بتاؤ. انہ فکر وقدر فقتل کیف قدر کون سی آیت ہے؟ کون سی صورت؟ نہیں, اس کا تو نہیں پتا ہونا. سورہ مدثر مزمل کے بعد. اور اس نے فکر کیا اور تجویز کی یہ مارا جائے.
اس نے کیسی تجویز کی. یہ اس کے بارے میں ہے حضرت خالد بن ولید کے ابو جی کے بارے میں. اور استعارہ کے طور پر یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں اسلام کا دشمن تھا. ٹھیک ہے, تو اس کے بارے میں یہ کچھ آیتیں تھیں. اس نے فکر کیا اور تجویز کی یہ مارا جائے. اس نے کیسی تجویز کی. اور استعارہ کے طور پر قدرہ اور مقدور کے معنی حالت اور وسعت مالی کے بھی آتے ہیں, اور قدر کے معنی اس معین وقت یا مقام کے بھی ہوتے ہیں جس کسی کام کے لیے مقرر ہو چکا ہو. چنانچہ اِلَىٰ قَدَرٍ مَعْلُومٍ, ایک معین وقت تک. نیز فرمایا فَسَالَتْ أَوْدِيَةٌ بِقَدَرِهَا 13-17. پھر اس نے اپنے اپنے اندازے کے مطابق نالے نالے بہہ نکلے. یہ وہ جہاں پہ عصا مارا حضرت موسیٰ نے, تو اس کے اندر سے 12 چشمے جو ہیں یا نالے جو ہیں وہ نکل پڑے. یعنی نالے اپنے اپنے ظرف کے مطابق بہہ نکلتے ہیں. ایک قرات میں بقدریہ ہے جو بمعنی تقدیر یعنی اندازہ کے ہیں, اور آیت کریمہ ہے وَغَدَوْا عَلَىٰ حَرْدٍ قَادِرِينَ, اور کوشش کے ساتھ سویرے ہی جا پہنچے, گویا کھیتی پر قادر ہیں. میں قادرین کے معنی قاصدین کے ہیں, یعنی جو وقت انہوں نے مقرر کر رکھا تھا اندازہ کرتے ہوئے اس وقت پر وہاں جا پہنچے. اور یہی معنی آیت کریمہ میں ہے فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَىٰ أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ. یہ کون سی صورت ہے؟ یہ 54 ہے, سورۃ القمر. سورۃ الرحمن سے پیچھے ہے سورۃ القمر. وہ 55 تھی, یہ 54 ہے. ٹھیک ہے, کچھ چیزیں یاد رکھا کرو. 18 پہ کون سی صورت ہے؟ کون تھی یہ؟ سورۃ الکہف. 18 میں 118 کی بات نہیں کر رہا. نہیں 18 میں. تو کہاں پہنچا ہوا ہے تیرا ذہن؟ ہے یہاں پہ میرا ذہن ہے, لیکن سورۃ کہف 18 میں نہیں ہے. 18 پہ سورہ کہف ہے. 19 پہ کون سی؟ ابھی تک آئی کوئی نہیں. اس طرح صورتوں کے نام نہیں مجھے ابھی تک یاد, نہ نمبر یاد. چلو آگے چلتے ہیں. سورہ مریم ہے. 20 پہ کون سی ہے؟ سورہ طٰہٰ ہے. آگے چلتے ہیں. فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ. اچھا میرا پیچھے چل رہا تھا, پتہ نہیں کیا کیا میں نے. تو پانی ایک کام کے لیے جو مقدر ہو چکا تھا جمع ہو گیا. میں مراد ہے قدرت علیہ الشیء کے معنی کسی پر تنگی کر دینے کے ہیں. گویا وہ چیز اسے معین مقدار کے ساتھ دی گئی ہے. اس کے بالمقابل بغیر حساب یعنی بے اندازہ آتا ہے. قرآن پاک میں ہے وَمَن قُدِرَ عَلَيْهِ الرِّزْقُ. یہ کون سی ہے صورت بلا؟ 65-7. اور جس کے رزق میں تنگی ہو, یعنی جس پر اس کی روزی تنگ کر دی گئی ہو. نیز فرمایا اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. 13-26. خدا جس پر چاہتا ہے رزق فراخ کر دیتا ہے, اور جس کو چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے, اور جس کا چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. وَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ 21-87. اور خیال کیا کہ ہم ان پر تنگی نہیں کریں گے. اور ایک اور قرات میں لَن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ, پہلے نقدر علیہ تھا, اب نقدر شاید ہو سکتا ہے. اور اسی سے لفظ اقدر
مشتق ہے جس کے معنی کوتاہ گردان آدمی کے ہیں۔ کوتاہ گردان آدمی کون سا ہوتا ہے؟ گردان آدمی جو کوتاہی کرتا ہے، جو کرتا ہی جاتا ہے کوتاہی بار بار، جس کو غلطیاں کرنے کی عادت ہے۔ تو اپنے اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے بچائے۔ اور اقدر اس گھوڑے کو بھی کہتے ہیں جس کے دوڑتے وقت پچھلے پاؤں ٹھیک اس جگہ پر پڑے جہاں اگلے پاؤں پڑے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ معاف کر دے۔ اور آیت کریمہ ہے وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ 69 ان لوگوں نے اللہ کی قدر شناسی جیسے کرنا چاہیے تھی نہیں کی، یعنی یہ لوگ اس کی حقیقت کو نہیں پا سکے۔ اور پھر اس امر پر تنبیہ کی ہے کہ وہ اس کی کنا کا ادراک بھی کیسے کر سکتے ہیں، جبکہ اس کی شان یہ ہے کہ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اور قیامت کے دن تمام زمین اس کی مٹھی میں ہو۔ 69 اور قیامت یہ ہو گئی۔ اور آیت کریمہ ہے أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ کہ یہ ہے 34-11 کہ کشادہ زر ہیں بناؤ، کشادہ زرہیں کون سی ہوتی ہیں؟ جو اوپر پہننے والی ذرا نہیں ہوتی، پروٹیکشن والی، پروٹیکشن کی چیز چھاتی کے اوپر جو زریں نہیں پہنتے تھے، ذرا نہیں ہوتی تھی، اچھا جو جنگ میں لوہے پہنتے، ہاں لوہے کی جو ذرا ہوتی تھی۔ کشادہ زرہیں بناؤ اور کڑیوں کو اندازے سے جوڑو۔ ٹھیک ہے، کڑیاں کیا ہوتی ہیں؟ جو پیچھے جس سے وہ باندھتے ہیں، مطلب یعنی کہ زنجیریاں جو ہیں، یعنی جب اس کو کرو تو اس کو اندازے سے صحیح طرح جوڑو کہ آپ کا پورا جسم بیچ میں فٹ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مطلب یعنی کہ اس وقت ہو سکتا ہے کسی لڑائی کے بارے میں آپ کہہ رہے تھے نا، پوچھ رہے تھے کہ لڑائی کا ذکر نہیں آیا، لڑائی کا بھائی اس لیول تک بھی ذکر آیا۔ ٹھیک ہے، جب جنگوں کے معاملات ہوتے ہیں کہ کشادہ زرہیں بناؤ اور کڑیوں کو اندازے سے جوڑو۔ میں قدر فی السرد کے معنی یہ ہیں کہ مضبوط اور محکم زرہیں بناؤ، اور مقدار الشیء اس وقت یا زمانہ وغیرہ کو کہا جاتا ہے، اس وقت یا زمانہ وغیرہ کو کہا جاتا ہے جو کسی چیز کے لیے مقرر کیا گیا ہو۔ جس طرح ابھی آج کل کون سا زمانہ چل رہا ہے ان 2-4 دنوں میں؟ کون سا زمانہ چل رہا ہے نہیں پتا، بسنت کا ہی زمانہ چل رہا ہے ان 2-4 دنوں میں، 6, 7, 8 کا فضول۔ اچھا جی آگے چلتے ہیں۔ ہمارا گیٹ ٹوگیدر ہے، ہمارا ایک اوپن مائک گیٹ ٹوگیدر ہے جہاں پہ سارے بندے بول سکتے ہوں، سارے بندے اپنے اپنے پوائنٹ رکھ سکتے ہوں۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ قرآن پاک میں ہے فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ 70:4 اور اس روز نازل ہوگا جس کا اندازہ 50,000 برس کا ہوگا۔ قیامت والا دن، قیامت والا ایک دن جو ہوتا ہے 50,000 سالوں کا ہوگا۔ اور آیت کریمہ ہے لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ 57 29 57 کون سی ہے؟ 55 سورہ رحمان، 56 سورۃ الواقعہ، 57 سورۃ الحدید، جس کا مطلب ہے لوہے والا کنسیپٹ چل رہا ہے ابھی۔ یہ باتیں اس لیے بیان کی گئی ہیں کہ اہل کتاب
جان لیں کہ وہ اللہ کے فضل پر کچھ بھی قدرت نہیں رکھتے۔ یہ بحث تعویل کے ساتھ مختص ہے، یعنی اس میں تعویل سے چارہ نہیں ہے۔ یہ جو بات ہے نا، اس کو سمجھنے والی بات ہے کہ یہ بحث تعویل کے ساتھ مختص ہے، یعنی اس میں تعویل سے چارہ نہیں۔ ٹھیک ہے۔ القدر دیگ، برتن جس میں گوشت پکایا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ القدر، اب یہ قدرو ہے، قدرو نہیں ہے، قدرو، قاف کے نیچے زیر ہے۔ چنانچہ فرمایا وقدور الراسیات، وقدور الراسیات 34-13، اور دیگیں جو ایک ہی جگہ رکھی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور قدرت اللحمہ کے معنی ہنڈیا میں گوشت پکانے کے ہیں، اور ہنڈیا میں پکائے ہوئے گوشت کو قدیرن کہا جاتا ہے۔ القدارو قصاب، وہ شخص جو اونٹ کو نہر یعنی ذبح کر کے دیگ میں اس کا گوشت پکاتا ہے۔ شاعر نے کہا ہے الکامل 351، ضرب القدار نقیعت القدام، جیسا کہ قصاب سفر سے آنے والے کی خوشی میں دعوت کے لیے گوشت، جیسا کہ قصاب سفر سے آنے والے کی خوشی میں دعوت کے لیے گوشت کاٹتا ہے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔